हेलो एवरीवन, वेलकम टू मल्टी एजुकेशन कॉर्नर। प्यारे बच्चों, आज फिर से उर्दू कवायद के एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हैं जिसका उन्वान है मुतशाबे अल्फाज। मुतशाबे अल्फाज, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी उर्दू ज़बान में बहुत से ऐसे अल्फाज मौजूद हैं जिनकी आवाज़ें अगरचे एक जैसी हैं, यानी कि अगर हम जब उन्हें बोलें तो वो हमें एक जैसे ही मालूम होते हैं, लेकिन उनका इमला और उनके मानी दोनों एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं, दोनों ही अलग होते हैं। इसी तरह से स्टूडेंट, आप इंग्लिश में भी बहुत सारे वर्ड्स ऐसे देखते हैं जिनका प्रोनंसिएशन तो एक सा ही रहता है, यानी कि अगर जब हम उन्हें बोलते हैं तो आवाज़ तो एक सी ही रहती है, लेकिन उनका स्पेलिंग और उनके मीनिंग बिल्कुल एक दूसरे से अलग होते हैं, मुख्तलिफ होते हैं। तो उर्दू में हम ऐसे अल्फाज को मुतशाबे अल्फाज कहते हैं। एग्ज़ाम्पल के तौर पर आप देखिए, मिसाल यहाँ पर दे रखी है, हाल और हाल। एक छोटी है और दूसरे हाल में बड़ी है, यानी कि इमला इन दोनों का अलग है। प्रोनंसिएशन यानी कि आवाज़ की अगर बात करें तो हम इसको भी हाल पढ़ रहे हैं, इसको भी हाल पढ़ रहे हैं। और छोटी है से जो हाल लिखा जा रहा है उसका मानी होता है बड़ा कमरा, जिसको हम इंग्लिश में हॉल कहते हैं। और जो हाल है बड़ी है से, इसका मतलब है कैफियत, यानी पूछा जाता है और क्या हाल हैं आपके, यानी कि आपकी कैफियत कैसी है। तो कहते हैं अल्लाह का शुक्र है, हम ठीक हैं, या जो परेशानी होती है वो बता दी जाती है। तो छोटी है से जो हाल लिखा जाता है उसका मतलब होता है बहुत बड़ा सा कमरा, और बड़ी है से जो हाल होता है उसका मतलब होता है कैफियत। इसी तरह से गला और गिला, बस दोनों के प्रोनंसिएशन में हल्का सा फ़र्क है, जबकि अगर ज़ेर ज़बर को हम ना देखें तो लिखने में हमें इमला एक जैसा ही मालूम हो रहा है। यहाँ पर जो गला है इसका मतलब है जानवरों का गिरोह, यानी ग्रुप ऑफ एनिमल, और जो गिला है यानी कि शिकवा, किसी से कोई शिकायत, गिला। तो यहाँ आपने देखा इन चार मिसालों में दो अल्फाज एक जैसे ही हमको बोलने में यानी कि आवाज़ों में लग रहे हैं, लेकिन उनके मानी और उनका इमला एक दूसरे से बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। ऐसे ही अल्फाज को हम मुतशाबे अल्फाज कहते हैं। तो स्टूडेंट, अब हम नीचे देखने वाले हैं बहुत सारे मुतशाबे अल्फाज, और उनके इमला के साथ साथ उनके मानी में क्या फ़र्क है वो हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट, शुरू करते हैं मुतशाबे अल्फाज और उनके मानी और मफहूम। इसमें पहला लफ्ज़ है स्टूडेंट, अलिफ मद ज़बर आ, रे अलिफ ज़बर रा, यानी कि आरा। और एक दूसरा जो लफ्ज़ है अलिफ मद ज़बर आ, रे अलिफ ज़बर रा, और साथ में हमज़ा, आरा। दोनों को ही हम आरा पढ़ रहे हैं, कोई ख़ास बोलने में फ़र्क नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन इमला में देखें तो बस यहाँ पर हमज़ा हमने बढ़ा दिया है। तो जो बिना हमज़े वाला आरा है उसका मतलब होता है लकड़ियाँ चीरने वाला आला, यानी कि वो औज़ार जिससे हम लकड़ियों को चीरते हैं। और जो हमारा हमज़े वाला जो आरा है उसका मतलब होता है राय की जमा, यानी कहते नहीं आप अपनी कीमती आरा से हमें आरास्ता फरमाइए, यानी कि आप अपनी राय दीजिए। तो जो राय है वो एक लफ्ज़ है, मतलब सिंगुलर है राय, और राय का प्लूरल अगर हमें बनाना है, बहुत सारी राय किसी की लेना है, तो राय का जमा हम वहाँ पर बोलेंगे आरा। अलिफ मद ज़बर आ, रे अलिफ ज़बर रा, और हमज़ा, आरा। दूसरा लफ्ज़ है आम, अलिफ मद ज़बर आ, मीम साकिन, आम। और आम जो लफ्ज़ है इसका मानी है एक फल, सभी ने खाया होगा आम। उसके बाद जो दूसरा इसी को जो आयन से लिखा जाने वाला लफ्ज़ है आम, उसका मतलब है मामूली, यानी एक आम सी कोई चीज़, मामूली सी चीज़, उसके लिए हम बोलेंगे आम। और जो आम है वो अलिफ मद से बना हुआ है, उसका मानी है फल। तीसरा लफ्ज़ देखिए आर। आर आरी को भी कहते हैं, और चीरने की का जो औज़ार है उसको भी हम आर बोल सकते हैं। जिस तरह से हमने ऊपर आरा पढ़ा था, लकड़ियों को चीरने वाला आला, लेकिन आर जो है वो आरी भी है, आरा की छोटी किस्म आरी, और चीरने का कोई भी औज़ार उसको हम आर बोल सकते हैं। लेकिन आयन अलिफ ज़बर आ और रे साकिन आर जो बना उसका मतलब होता है शर्म, यानी तुम्हारी आंखों में कुछ आर है, यानी कि कुछ शर्म है। अगला लफ्ज़ देखिए अर्ज़, अलिफ से जो बना हुआ है अर्ज़, इसका मानी होता है ज़मीन, लेकिन आयन से जो अर्ज़ है उसका मानी है किसी से कोई इल्तिजा करना,
اور اس کے علاوہ چوڑائی کے معنی میں بھی عین سے لکھا جانے والا ارض آتا ہے۔ آگے اسٹوڈنٹ ہے ارضی۔ الف سے جو ارضی لکھا ہوا ہے اس کا تعلق زمین سے ہے، زمین سے تعلق رکھنے والی۔ جس طرح سے ہم نے ارض دیکھا، الف سے لکھے جانے والا ارض کا معنی زمین ہے، اسی طرح سے الف سے لکھے جانے والے ارضی کا تعلق زمین سے تعلق رکھنے والی۔ اور عین سے لکھی جانے والی جو ارضی ہے اس کا مطلب ہوتا ہے درخواست یا اپلیکیشن۔ چھٹی کے لیے ہم درخواست لگاتے ہیں نا، اپلیکیشن لگاتے ہیں، اسی کا مطلب ہے ارضی، عین سے لکھا جانے والا۔ اگلا لفظ ہے عمارت۔ الف سے لکھی جانے والی، اس کا مطلب ہے امیری۔ امیری عمارت الف سے لکھی جانے والی، اور عین سے لکھی جانے والی جو عمارت ہے اس کا مطلب ہوتا ہے مکان۔ تو دونوں میں فرق ہے، الف سے لکھے جانے والی عمارت مطلب امیری، اور عین سے لکھا جانے والا جو لفظ ہے عمارت اس کا معنی ہے مکان۔ اگلا لفظ ہے اسٹوڈنٹ علم۔ علم الف سے لکھا جانے والا جو علم ہے اس کا مطلب ہے رنج یا دکھ۔ کہتے نہیں ہے بہت رنج و علم میں مبتلا ہوں، یعنی بہت دکھ اور تکالیف میں مبتلا ہوں۔ تو الف سے لکھا جانے والا جو علم ہے اس کا معنی ہوتا ہے رنج اور دکھ، اور جو عین سے لکھا جانے والا علم ہے اس کا مطلب ہوتا ہے جھنڈا یعنی فلیگ۔ اگلا لفظ ہے احتراز۔ احتراز کا مطلب ہوتا ہے بچنا یا پرہیز کرنا کسی چیز سے۔ جیسے کوئی چیز آپ کو نقصان دیتی ہے تو آپ کو اس سے احتراز کرنا چاہیے، یعنی بچنا چاہیے، گناہوں سے احتراز کرنا چاہیے۔ ٹھیک، تو احتراز الف بڑی ہے تے رے الف زبر را زے ساکن، احتراز کا مطلب ہے بچنا یا پرہیز کرنا۔ اور عین سے لکھا جانے والا جو اعتراض ہے اس میں زواد بھی آتا ہے زے کی جگہ، اس کا مطلب ہے کسی چیز میں کمیاں نکالنا، عیب نکالنا۔ اعتراض یعنی کہ عیب نکالنا یا کسی چیز میں کمیاں نکالنا، کیڑے نکالنا۔ اگلا جو لفظ ہے بہرا، بے چھوٹی ہے رے الف زبر را، بہرا۔ بہرا وہ جو سنتا نہ ہو، کان جس کے کچھ پرابلم ہو کانوں میں، اس کو ہم بہرا کہتے ہیں۔ لیکن ایک الف ہٹا کر کے یہ ہے لگا دی جائے آگے تو وہ ہوتا ہے بہرہ، مطلب حصہ یا نصیب یا مقدر۔ تینوں معنی میں یہ والا بہرہ یوز ہوگا، یعنی کہ حصہ، میرا بہرہ کہاں ہے یعنی میرا حصہ کہاں ہے، میرا بہرہ رہا یعنی میرا نصیب رہا، اب آگے میں نے محنت کر کے چھوڑ دیا۔ اور یا مقدر بھی نصیب کے ہی معنی میں آتا ہے۔ تو دھیان رکھیں گے الف لگا ہوا جو بہرہ اس کا معنی جو سنتا نہ ہو، کانوں میں پرابلم ہو، اور جو ہے لگا ہوا بہرہ اس کا معنی ہوتا ہے حصہ یا نصیب یا مقدر۔ اگلا جو لفظ ہے بے باک، چھوٹا کاف ہے یہاں پر، بے باک۔ بے باک یعنی بے خوف بولنے والا، نڈر، جس کے اندر کوئی ڈر نہ ہو، وہ بے باک ہوا۔ بنا خوف کے بولنے والا بھی بے باک کہلاتا ہے۔ اور ایک ہے بے باق، بڑا کاف، تو اس کا مطلب ہے حساب صاف کرنا۔ بے باق مطلب حساب صاف کرنا، اور جو چھوٹا کاف ہے اس کا مطلب ہے نڈر یا بے خوف۔ آگے لفظ دیا ہوا ہے اسٹوڈنٹ پارا، پے الف زبر پا رے الف زبر را، پارا یعنی کہ ایک سفید جو دھات ہوتی ہے یا سیسا، تو وہ پارا الف والا، اور ایک ہوتا پارا یعنی کہ ٹکڑا یا پرزا، اس کو کہتے ہیں پارا۔ ٹھیک ہے، تو الف جو لگا ہوا پارا ہے اس کا معنی ایک سفید رنگ کی دھات یا سیسا، اور دوسرا جو پارا ہے جو اس کو ہم پارہ بولیں گے وہ ٹکڑا یا پرزا۔ اگلا لفظ ہے اسٹوڈنٹ پیر، پے یہ رے پیر۔ پیر ہفتے کا پہلا دن یعنی کہ منڈے، اور ایک دوسرا پیر، دونوں کے املا میں کوئی بھی فرق نہیں ہے، سیم پیر۔ پہلا والا پیر ہفتے کے پہلے دن کے لیے جو استعمال کریں گے وہ بھی ہم پیر ہی، پے یہ رے پیر ہی لکھیں گے، اور دوسرا پیر کسی بزرگ یا بوڑھے انسان کے لیے جو استعمال کریں گے وہ بھی ہم اسی طرح سے لکھیں گے، یعنی کہ ان کے املا اور ان کے تلفظ میں کوئی بھی فرق نہیں ہے۔ ہفتے کے لیے جو استعمال کریں گے وہ بھی پیر، اور بزرگ کے لیے جو استعمال کریں گے وہ بھی پیر۔ اگلا جو لفظ ہے اسٹوڈنٹ وہ ہے تانا۔ تانا کا مطلب ہے یہاں پر سایہ یا چھاؤں، اور تو اس عین اور نون ہے نہ سے لکھا جانے والا تانا، اس کا مطلب ہے کسی پر تانا کرنا، کسی پر طنز کرنا۔
دھیان رکھیں گے دونوں تانا میں بہت فرق ہے، املا کے لحاظ سے بھی اور معنی کے لحاظ سے بھی۔ تے الف زبر تا اور نون الف زبر نا تانا سایہ یا چھاؤں، اور توئے عین نون ہے نہ تانہ، اس کا مطلب ہے طنز کرنا۔ اگلا لفظ ہے تے الف زبر تا رے کاف رک تارک۔ تارک یعنی کہ ترک کرنے والا، کسی چیز کو چھوڑنے والا تارک کہلائے گا۔ اور توئے الف زبر تا رے قاف رق تارق جو ہوا وہ رات کے مسافر کو بھی کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ لوگ طارق نام بھی رکھ لیتے ہیں۔ تو جو نام رکھتے ہیں طارق وہ توئے الف زبر تا رے قاف زیر رق والا طارق رکھتے ہیں، تے الف زبر تا رے چھوٹا کاف والا نہیں رکھتے ہیں۔ نام بڑے قاف والا اور توئے والا ہی رہتا ہے۔ اور اس کا معنی اگر دیکھیں تو رات کے مسافر کو طارق کہتے ہیں، کیونکہ تاریک یعنی کہ اندھیرا ہے نا، اور اندھیرا کہاں ہوتا ہے؟ رات میں۔ تو طارق سے کیا بنا؟ رات کا مسافر۔ دھیان رکھیں گے۔ آگے لفظ دیے ہوئے ہیں اسٹوڈنٹ، تے الف زبر تا کاف ساکن تاک۔ تاک انگور کو کہتے ہیں، چھوٹے کاف سے جو تاک لکھا ہوا ہے اس کو انگور کو کہتے ہیں تاک۔ اور توئے الف زبر تا کاف ساکن تاک جو لکھا ہے مطلب ماہر، کسی بھی چیز میں کوئی بہت ماہر ہوا تو ہم اسے بولیں گے تاک۔ اس کے بعد ہے اسٹوڈنٹ چارہ، چے الف زبر چا رے الف زبر را، چارہ مویشیوں یعنی کہ جانوروں کی خوراک کو چارہ کہتے ہیں، گائے بھینس بکری جو بھی مویشی ہیں ان کی خوراک کو کیا کہتے ہیں؟ چارہ کہتے ہیں۔ لیکن اگر چے الف زبر چا رے رہ چارہ لکھا ہو، چارہ کا مطلب ہے تدبیر یا علاج۔ آپ کے پاس میری پریشانی کا کوئی چارہ ہے یا اس کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں ہے، یعنی کہ تدبیر یا اس کا علاج نہیں ہے، تو وہ ہوتا ہے چارہ۔ اور جو چارہ ہوتا ہے خالی الف والا وہ مویشیوں کی خوراک ہوتا ہے۔ اگلا لفظ ہے بڑی جو ہوتی ہے اور لام حل۔ حل مطلب سولو کرنا، حل کرنا۔ ہے جو بڑی ہے اور لام مطلب حل، اس کا مطلب ہے کسی چیز کو سولو کرنا، کسی مشکل کو سولو کرنا، حل کرنا۔ اور جو چھوٹی ہے سے اور لام ملا کر حل لکھا جاتا ہے وہ فارمر یعنی کہ کاشتکار، کسان لوگ جو کھیتی میں ایک اوزار استعمال کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں حل۔ کھیت کو جوتنے کے لیے جو اوزار استعمال کرا جاتا ہے وہ چھوٹی ہے لام سے لکھا جانے والا حل ہوتا ہے، اور جو بڑی ہے لام سے لکھا جانے والا حل ہوتا ہے مطلب کہ سولیوشن۔ آگے لفظ دیا ہوا ہے اسٹوڈنٹ ہلکا، چھوٹی ہے لام کاف الف زبر کا ہلکا۔ ہلکا مطلب جو بھاری نہ ہو، ہلکا کم وزن والا۔ اور جو بڑی ہے لام اور قاف ہے لکھا جائے حلقہ، اس کا مطلب ہوتا ہے دائرہ، گھیرا۔ ٹھیک ہے، تو ہلکا چھوٹی ہے سے لکھا جانے والا اور چھوٹے کاف سے لکھا جانے والا مطلب کہ کم وزن والا جو بھاری نہ ہو، اور جو بڑی ہے اور بڑے قاف اور ہے سے لکھا جانے والا حلقہ، اس کا مطلب ہوتا ہے دائرہ۔ آگے لفظ ہے حامی، ہے الف زبر ہا میم یہ زیر می، حامی بڑی ہے سے لکھا جانے والا۔ حامی مطلب ہماری حمایت کرنے والا، ہماری سائیڈ لینے والا، حمایت میں بولنے والا، حامی۔ اور چھوٹی ہے سے لکھا جانے والا ہا میم یہ زیر می حامی، اس کا مطلب ہوتا ہے اقرار کرنا یا تسلیم کرنا۔ آپ نے کوئی جرم کیا ہے، آپ نے حامی بھر دی، ہاں بھائی میں نے یہ کیا ہے، اقرار کرنا۔ ٹھیک ہے، حامی بھرنا یعنی چھوٹی ہے سے لکھا جانے والا حامی، کسی جرم کا اقرار کرنا یا کسی اور بات کا اقرار کرنا، یا آپ نے ایسا کچھ بھی کیا اس کو تسلیم کرنا، وہ ہوتا ہے حامی بھرنا۔ اگلا دیکھیے حضر۔ حضر کا مطلب ہے بڑی ہے سے لکھا جانے والا اور زے سے لکھا جانے والا مطلب ہے پرہیز۔ اور جو ہے اور زواد اور رے سے لکھا جانے والا حضر ہے اس کا مطلب ہے قیام۔ آگے لفظ ہے اسٹوڈنٹ خار، خے الف زبر خار رے ساکن خار، اس کا مطلب ہوتا ہے کانٹا۔ اور جو لفظ ہے خوار، خوار کا مطلب ہوتا ہے ذلیل ہونا۔ یہاں املا میں بہت زیادہ فرق ہے اور ساتھ میں تلفظ میں بھی فرق ہے، یہ خار ہے اور یہ خوار ہے، دھیان رکھیے گا۔ تو خار مطلب کانٹا اور خوار مطلب ذلیل ہونا۔ آگے جو لفظ دیا ہے وہ ہے روزہ، رے واو زہ زہ، روزہ۔ تو روزہ کا کیا معنی ہوا؟ اسلام کا ایک رکن ہے روزہ، جس کو ہم فاسٹ کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں روزہ، رے واو رو زہ زہ، روزہ۔ اور ایک ہے روزہ، رے واو رو اور زواد ہے زہ، روزہ یعنی کہ مقبرہ، کسی بزرگ کا روزہ یعنی مزار، یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ،
ٹھیک ہے، تو روزہ یعنی مقبرے کی معنی میں آتا ہے روزہ، ضاد سے لکھا جانے والا، اور جو روزہ زے سے لکھا جانے والا ہے وہ اسلام کا ایک رکن ہے، یعنی کہ فاسٹ، رمضان کے مہینے میں جو ہم روزہ رکھتے ہیں۔ آگے دیکھیے اسٹوڈنٹ، زن، مرد و زن آپ نے پڑھا ہوگا، مرد آدمی اور زن مانے عورت، اور زوئے سے لکھا جانے والا جو زن ہے اس کا مطلب ہے گمان یا خیال۔ آگے لفظ ہے صدا، سین سے لکھا جانے والا صدا، اس کا مطلب ہے ہمیشہ، یعنی اللہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، سدا سدا رہنے والی کوئی بھی چیز، وہ سین سے لکھا جانے والا صدا۔ اور سواد سے لکھا جانے والا جو صدا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے آواز، مطلب کسی کو پکارنا، صدا دینا۔ تو صدا سواد سے لکھا جانے والا مطلب آواز، اور سین سے لکھا جانے والا مطلب ہمیشہ۔ آگے لفظ ہے اسٹوڈنٹ اسرار، الف سین رے الف زبر راس رے ساکن، اسرار، سین سے لکھا جانے والا مطلب راز یا چھپا ہوا۔ اسرار کا مطلب جو سین سے لکھا جانے والا اسرار ہے اس کا مطلب راز یا پھر چھپا ہوا، لیکن جو سواد سے لکھا جانے والا اسرار ہے اس کا مطلب ہے ضد کرنا یا پھر تاکید کرنا۔ آگے دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹ، یہ سارے لفظ جو میں آپ کو کروا رہی ہوں متشابہ الفاظ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ کمپٹیٹیو ایگزامس میں یا تو ہمارے پاس املا درست کرنے کے لیے آتا ہے، یا پھر اسٹوڈنٹ کئی طریقے سے لکھ کر ایک ہی لفظ دے دیتا ہے اور معنی ہم سے آپشنز میں مانگتا ہے، تو ہم بہت زیادہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ کس کا معنی کیا ہوگا۔ لفظ اس نے صبا دے دیا ہمیں، مان لیجئے، اور صبا میں اس نے سین بے الف زبر با والا صبا دیا ہے، اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ صبا یہ کون سا والا ہے، کسی ملک کے نام والا صبا ہے، یا پھر بہار کی ہوا والا صبا ہے، یا مشرق کی جانب سے آنے والی ٹھنڈی ہوا صبا ہے، سمجھ گئے؟ تو کئی سارے معنی ملتے جلتے ہمیں دے دیتا ہے وہ، اور پھر ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں اور ہمارا سوال غلط ہو جاتا ہے۔ تو آپ دیکھیے گا، یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت زیادہ آپ کے لیے معاون ثابت ہوگا، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو لگتا ہے آپ کے لیے معاون ہے تو آپ ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو آگے دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹ، صبا، سین سے لکھا جانے والا جو صبا کسی بھی ملک کا نام، اور سواد سے لکھا جانے والا صبا بہار کی ہوا یا پوروا ہوا یا مشرق کی جانب سے آنے والی ٹھنڈی ہوا کو ہم صبا کہتے ہیں۔ اگلا لفظ دیکھیے، سریر، یعنی کہ پلنگ یا تخت کو کہتے ہیں ہم، اور سواد سے لکھا جانے والا جو سریر ہے اس کا مطلب ہے قلم کی آواز، جو ہم لکھتے ہیں تو لکھتے ٹائم قلم کی جو آواز ہوتی ہے اس کا معنی ہے سریر۔ آگے لفظ دیکھیے، سیاہ، سیاہ کالے رنگ کو کہتے ہیں، اور سیاح سیر کرنے والے کو کہتے ہیں۔ دھیان رکھیے گا، سین سے لکھا جانے والا سیاہ یہ بھی ہے، سین سے لکھا جانے والا سیاہ یہ بھی ہے۔ فرق اتنا ہے، یہاں چھوٹی ہے کا استعمال ہوا ہے سیاہ، اور یہاں بڑی ہے کا استعمال ہوا ہے۔ بڑی ہے والا سیر کرنے والے کو کہیں گے، اور چھوٹی ہے والے کالے رنگ کو کہیں گے۔ آگے دیکھتے ہیں، آگے لفظ ہے شک، چھوٹا کاف، شک مطلب شبہ، کسی پر شک ہونا، شبہ ہونا، اور بڑے قاف سے لکھا جانے والا جو شک ہے اس کا مطلب ہے پھٹنا، جیسے کلی کے پھٹنے کو کیا کہیں گے، کلی شک ہو رہی ہے، پھٹ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اور چھوٹے کاف سے شک جو لکھا جائے گا اس کا معنی ہے شبہ۔ شرح، بڑی ہے سے لکھا جانے والا کھول کر بیان کرنا، اور شرع، شرع یعنی کہ شریعت، ہماری شریعت میں ہمیں یہ حکم ہے تو ہم یہ کریں گے، تو وہ ہوتا ہے ہمارا شرع عین، اور جو شرح ہے وہ کھول کر بیان کرنا۔ لوگ جلدی میں بول جاتے ہیں، سمجھ نہیں آتا شرح کہہ رہے ہیں کہ شرع کہہ رہے ہیں، تو دونوں میں فرق ہے، اور دونوں کے تلفظ میں بھی فرق ہے، دونوں کے املا میں بھی فرق ہے، اور معنی تو ہیں ہی الگ، اسی لیے متشابہ الفاظ ہیں۔ دوسرا ہے ثواب، سے لکھا جانے والا ثواب یعنی کہ اجر، آپ نے یہ اچھا کام کیا ہے آپ کو اس کا اجر ملے گا، یعنی ثواب ملے گا۔ اور سواد سے لکھا جانے والا جو ثواب ہے یعنی کہ صحیح ہونا۔ آگے لفظ ہے صاحب، سواد سے لکھا جانے والا، صاحب مطلب جناب، اور سواد سے لکھا جانے والا ہی ہے دوسرا بھی، لیکن ہے کی جگہ یہاں ہو جائے گا حمزہ صاحب، یعنی صحیح یا درست۔ آگے دیکھیے، آگے لفظ دیا ہے کاش،
काफ अलिफ ज़बर का, शीन साकिन काश, यानी कि कलमा अफसोस, कहते नहीं काश ऐसा हो जाता, यानी अफसोस वाला कलमा है ये। और बड़े काफ से लिखा जाने वाला जो है काश, यानी कि टुकड़ा। आपने कोई फल लिया, उसको काटा, उसके कई टुकड़े किए, अब उसका एक टुकड़ा जो है वो काश कहलाएगा। तो काश और काश में फ़र्क है। काश मतलब कलमा अफसोस वाला, जब कभी अफसोस हो तो हम काश बोलते हैं, और जो बड़ा काफ से जो काश है उसका मतलब किसी फल का टुकड़ा, काश। कसर यानी कि ज़ेर या हिस्सा, और काफ स्वाद से लिखा जाने वाला कसर यानी कि महल, है ना, राजा का महल कसर हुआ, कसर सुलेमानी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का महल, ठीक है। और कद छोटे काफ से लिखा जाने वाला मतलब ज़िद, और बड़े काफ से लिखा जाना कद यानी ऊंचाई, कहते नहीं उसकी कद व कामत, यानी उसका जो जिस्म है बहुत ज़्यादा लंबा है, कद बहुत ऊंचा है, ठीक है। तो कद का मतलब है ऊंचाई। और कमर का छोटे काफ से लिखा जाने वाला कमर बदन का हिस्सा जो हमारी कमर है, और बड़े काफ से लिखा जाने वाला जो कमर है मतलब चांद। कमर और कमर बहुत फ़र्क हो गया। बड़े काफ से लिखा जाने वाला कमर यानी चांद, और छोटे काफ से लिखा जाने वाला कमर यानी हमारे बदन का जो हिस्सा है कमर। आगे देखिए कारी, काफ अलिफ ज़बर का, रे ये ज़ेर री, कारी यानी सख्त या मोसिर, उसको कारी कहते हैं। लेकिन काफ अलिफ ज़बर का, रे ये ज़ेर री, कारी यानी पढ़ने वाला। दोनों में फ़र्क है। कारी सख्त या मोसिर को कहेंगे, और कारी बड़े काफ से लिखा जाने वाला पढ़ने वाला, यानी कुरान का कारी है, यानी कुरान बहुत अच्छे से पढ़ता है, क़िरत के साथ पढ़ने वाला कारी कहलाता है। उसके बाद है कली, कली गुंचा, कली का मतलब गुंचा, और जो कलई है वो एक धात का नाम है, जैसे तांबे के बर्तनों पे कलई कराई जाती है, ठीक है, तो वो धात का नाम है। आगे देखिए कसरत, से लिखा जाने वाला कसरत, कसरत का मतलब ज़्यादा होना, कसीर तादाद में होना यानी ज़्यादा होना। और सीन से लिखा जाने वाला कसरत मतलब वर्जिश, एक्सरसाइज जो करते हैं हम, तो दोनों ही कसरत हैं। तलफ़ुज़ में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, इमला में बस फ़र्क है। पहला कसरत से लिखा जाएगा मतलब ज़्यादा होना किसी चीज़ का, और दूसरा कसरत सीन से लिखा जाएगा मतलब कि वर्जिश। कोस, सीन से लिखा जाने वाला और छोटे काफ से लिखा जाने वाला कोस। कोस का मतलब फासला, आप कितनी दूर से चल के आ रहे हैं, मैं 2 कोस चल कर आ रहा हूँ, मतलब फासला, दूरी है। लेकिन बड़े काफ से लिखा जाने वाला जो है इसको बोलते हैं मश्क, यानी कि बार बार दोहराना। कहते नहीं है ये सवाल मैं आपको दे रही हूँ, इनकी बार बार मश्क कीजिए, यानी बार बार इनको दोहराइए, ठीक है। तो बार बार दोहराएंगे आप क्या होंगे, आप उसमें मजबूत हो जाएंगे, आपके सम करने की जो हैबिट है वो अच्छी हो जाएगी, वो होता है मश्क, बड़े काफ से लिखा जाने वाला। और ये जो मश्क है ये चमड़े का बना हुआ ऐसा थैला जिसमें पानी भरा जाता है। तो दोनों में फ़र्क है बस इतना कि यह काफ छोटा है और यहाँ पर काफ जो है वो बड़ा है, ये मश्क है और ये मुश्क है। अगला लफ्ज़ है स्टूडेंट मुकर्रर, छोटे काफ से लिखा जाने वाला यानी कि दोबारा, और बड़े काफ से लिखा जाने वाला जो है मुकर्रर यानी कि कायम। ज़्वाद से लिखे जाने वाला जो मुज़ारे है वो फ़ेल, आपने हमारी फ़ेल वाली वीडियो में देखा होगा, एक फ़ेल है मुज़ारे, फ़ेल मुज़ारे हमने आपको फ़ेल वाले वीडियो में पढ़ाया है। तो दोनों में फ़र्क है बस ज़े और ज़्वाद का। यहाँ ज़े से लिखा जाने वाला मुज़ारे मतलब खेत में काम करने वाला जो काश्तकार है, किसान है, और ज़्वाद से लिखा जाने वाला जो मुज़ारे है वो एक तरीके का फ़ेल है। मामूर, मामूर मतलब मुकर्रर, और मामूर आइन से लिखा जाने वाला यानी भरा हुआ, ठीक है। तो दोनों में फ़र्क है। मामूर आइन से लिखा जाता है, उसका मतलब होता है भरा हुआ, और जो मामूर बिना आइन के लिखा जाता है, अलिफ इस्तेमाल होता है, उसका मतलब है मुकर्रर। अगला लफ्ज़ है महदूद, महदूद का मतलब है थोड़ा, बड़ी हे से लिखा जाने वाला महदूद लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है थोड़ा। और मादूद आइन से लिखा जाना यानी गिना हुआ, मादूद है यानी गिना हुआ। आगे देखिए अगला लफ्ज़ है नुक्ता, नुक्ता यानी बारीक बात, और दूसरा जो बड़े काफ से लिखा हुआ नुक्ता है उसका मतलब है निशान। दोनों में इतना फ़र्क है, ये छोटा काफ और ते है, यहाँ बड़ा काफ और तोए है, हैं दोनों ही नुक्ता, बस यहाँ नुक्ता
नुक्तह बोला जाएगा, यहाँ नुक्तह बोला जाएगा। बारीक बात यानी नुक्तह और निशान नुक्तह। नज़ीर जे से लिखा जाने वाला यानी डराने वाला, और नज़ीर नाम भी होता है। नज़ीर जो जे से लिखा जाने वाला है वो किसी ना किसी का नाम भी रख लेते हैं लोग, और इसका मानी डराने वाला। और स्टूडेंट जो जोए से लिखा जाने वाला नज़ीर है उसका मतलब है मिसाल। बेनज़ीर मतलब बेमिसाल। और नज़ीर ये वाला नज़ीर भी नाम रख लेते हैं, नज़ीर ये वाला भी नाम रख लेते हैं, लेकिन दोनों के मानी अलग अलग हैं। इस वाले नज़ीर का मानी डराने वाला यानी जे से लिखा जाने वाला नज़ीर, इसका मानी है डराने वाला, और जोए से लिखा जाने वाला नज़ीर यानी कि मिसाल। इसी तरह से आपने नाम सुना होगा ना, बेनज़ीर भुट्टो। बेनज़ीर यानी बेमिसल, तो नज़ीर का मतलब है मिसाल और बेनज़ीर कह दिया तो बेमिसाल, है ना। उसके बाद है मिंबर यानी रुकन। मिंबर ये भी मिंबर है, फ़र्क इतना है यहाँ नून की आवाज़ निकालना है या मीम की आवाज़ निकालना है। तो ख़तीब के बैठने की जो जगह होती है यानी जो खुतबा देने वाला इंसान होता है उसके बैठने की जगह होती है, उसको मिंबर कहते हैं, मस्जिदों के अंदर होता है। और ये मिंबर जो है इसका मतलब है रुकन। अगला लफ्ज़ है स्टूडेंट बोना। बेवा बो नून अलिफ ज़बर ना, बोना मतलब फसल के लिए बीज डालना। बोना, हमने गेहूँ बो दिए, धान बो दिए, समझ गए, तो बोना। और ये बेवा बो नून अलिफ ज़बर ना, इसको बोना पढ़ेंगे। तलफ़ुज़ में फ़र्क है, इमला में कोई फ़र्क नहीं है। ये बोना है यानी खेत में कुछ भी बोना, और ये बोना यानी छोटे कद वाला इंसान, बोना। आगे देखिए स्टूडेंट मलक। मलक मतलब फरिश्ता, मलाइका कहते नहीं फरिश्तों को, मलक एक फरिश्ता। और मलिक, मलिक मतलब सरदार या आका। ध्यान रखेंगे ज़ेर ज़बर का फ़र्क है, यानी कि तलफ़ुज़ का फ़र्क है केवल, आपके इमला का कोई फ़र्क नहीं है। मलक बोल दिया तो फरिश्ता, और मलिक बोल दिया तो सरदार या फिर आका। महर सूरज को कहते हैं और महर नरमी को कहते हैं। ध्यान रखेंगे कोई भी फ़र्क नहीं है दोनों के तलफ़ुज़ और दोनों के इमला में, लेकिन मानी का फ़र्क है। कहीं पर सूरज के मानी के लिए इस्तेमाल होगा और कहीं पर नरमी के मानी के लिए इस्तेमाल होगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये मुतशाबे अल्फाज आपको बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे, और ये वीडियो आपके इम्तहान के लिहाज से बहुत ही मावन साबित होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हम बहुत जल्दी ही एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।